بسم الله الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمة للعالمین صدق اللہ العظیم. حضرات محترم رسول اکرم نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم جن کو اللہ نے سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا اور ان سے بڑھ کر ہمارے لیے کوئی ہستی نہیں ہے اور وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ان کی عزت ان کی تکریم. مگر جو حالات ملک میں پیدا کیے جا رہے ہیں اور تشدد کی جو لہر ایک بنائی جا رہی ہے، یہ قطعاً ٹھیک نہیں ہے اور رسول اکرم نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے منافی امر ہے. حضور نے تو فرمایا تھا المؤمن اخو المؤمن، مومن مومن کا بھائی ہے. اور پھر یہ افواج، یہ سیکورٹی ادارے، یہ پولیس، یہ ہماری ہے جو ہمارے ہر وقت امن کا خیال کرتی ہے، ہمیں تحفظ دیتی ہے. آج ہم انہی کو مارنے کے لیے جو ہے جتھے بنا کر ہم نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں اور پھر مسلح جدوجہد جو ہے ملک میں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں نہ حکومت اس چیز کی اجازت دے گی اور نہ ہماری عوام اس چیز کی اجازت دے گی. اگر مسئلہ فرانس کا ہے تو سب سے پہلے آواز پاکستان نے اس کے لیے اٹھائی تھی اور ہمارے وزیر اعظم کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے، جس نے پوری دنیا کے پلیٹ فارموں پر جا کر کہا کہ رسول اکرم نبی محتشم